اسی طریقے سے زمین کو اللہ رب العزت نے نرم کر دی تاکہ کاشتکار جو ہے نا اس سے کھیتی کر سکے، پھل پھول اناج دیگر چیزیں پیدا ہو سکے۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. اسی طریقے سے زمین کو اللہ رب العزت نے نرم کر دی تاکہ کاشتکار جو ہے نا اس سے کھیتی کر سکے، پھل پھول اناج دیگر چیزیں پیدا ہو سکے۔ اور یہ اللہ رب العزت نے اتنی نرم بنایا، اگر زیادہ نرم ہوتی تو یہ بھی اس کے اوپر ٹکنا مشکل ہو جاتا۔ کیوں بھائی؟ اگر زیادہ نرم ہوتے اس میں بھی ٹکنا مشکل ہوتا، زیادہ سخت ہوتا اور پھر اس میں کوئی کھیتیاں نہیں ہوتی، پتھریلی جگہ پر کوئی کھیتی ہوتی ہے۔ لیکن اللہ نے ہموار کر کے زمین کو بچھا دیا، اور کیا ہی بچھانے والے ہیں میرے دوستوں۔ زمینی مخلوق کی اللہ رب العزت نے جتنی زمینی مخلوق کو بنایا، اس کی مصلحت کی عین مطابق اللہ نے زمین کو بنا دی ہے، اور اس کی فرش کو بنایا اور اس کو ہموار کر کے بچھا دیا۔ اسی طریقے سے فرش اللہ نے فرمایا کہ یہ زمین، جب سائنسداں آج کل تحقیق کرتے ہیں میرے دوستوں، وہ خلا تک جا کے پہنچتے ہیں، خلا میں پہنچنے کے بعد یہ اس کی تصویریں بناتے ہیں، اور بنانے کے بعد یہ کہتے ہیں کہ یہ چپٹی ہوئی تو ہے لیکن یہ زمین کی جو شکل ہے یہ ایک شکل گول ہے، اس کی شکلیں گول ہے، یہ زمین چپٹی نہیں بلکہ گیند کی طرح گول ہے، بلکہ گیند کی طرح یہ گول ہے۔ اور شمالی اور جنوبی قطبین کی قریب نہ چپٹی ہوئی ہے، اپنے وسعت کی وجہ سے یہ گول کی بجائے چپٹی ہوئی محسوس ہوتا ہے۔ اس کی اتنی وسعت ہے، اتنی عریض ہے، اس زمین کو دیکھنے میں چپٹی ہوئی نظر آتا ہے لیکن یہ زمین گیند کی طرح گول ہے۔ آج کل سائنسدان خلا میں جا کر جب خلا کی سفر کرنے لگتے ہیں تو اس کی تصویریں بناتے ہیں، اور بنا کر بالکل نہ اس صورت اسی انداز سے دکھاتے ہیں کہ زمین ایک گول ہے اور یہ گیند کی طرح نظر آتے ہیں، جس طرح ہمیں زمین سے چاند اور سورج، ستارہ کواکب، دیگر چیزیں گول نظر آتا ہے، اسی طریقے سے وہ جب خلا میں پہنچتے ہیں پھر زمین کو بھی دیکھتا ہے کہ یہ چپٹی ہوئی نہیں بلکہ یہ گیند کی طرح ایک گول ہے۔